mükemmel kere gönderdi. Dursa! Oh,
اگر تم سبوں کے ہاتھ میں اگر
I'm
جہاں کے رب پر ہوگا ہوگا یا حسین، ہوگا جب بیدار یہ زمانہ یا حسین، ہوگا جب بیدار یہ زمانہ یا حسین، سارے جہاں کے رب پر ہوگا ہوگا یا حسین۔ شاہ حسین بادشاہ حسین، واللہ دین حسین، دیپانا حسین، ہوگا یا حسین، ہوگا ہوگا یا حسین۔ ایسا ہے ایسا میرے مولا کا گھرانہ، رب نے بنایا جس کی خاطر یہ زمانہ، رب نے بنایا جس کی خاطر یہ زمانہ، سید سلطان کا گھر، کل ایمان کا گھر، سید سلطان کا حسین۔ جو نہ کیا کسی نے تم نے کر دکھایا، راہ خدا میں مولا گھر کا گھر لٹایا، راہ خدا میں مولا گھر کا گھر لٹایا، تم پر سلام مولا ہر صبح و شام مولا، تم پر سلام مولا ہر صبح و شام مولا، تم سا نہیں ہے مولا کوئی دوسرا، ہوگا ہر انسان جب تمہارا یا حسین، ہوگا ہر انسان جب تمہارا یا حسین۔